जिंदगी है अजल तो तू भी नहीं, सोचता हूँ अटल तो तू भी नहीं, और तेरे होते भी सब खराब ही था, तेरे होते भी सब खराब ही था, और फिर आजकल तो तू भी नहीं। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सफदर अली। प्रोग्राम है आपकी शायरी, और प्रोग्राम आपकी शायरी में जिस तरह से आपके इल्म में ये बात आ चुकी है कि कलाम शायर व ज़ुबान शायर आपको सुनाया जाता है, आज उसी सिलसिले में आज हमारे साथ मौजूद हैं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से हमारे मेहमान उसामा ज़ुरैज़। अस्सलामुअलैकुम उसामा। अस्सलाम। बहुत शुक्रिया उसामा, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। उसामा ज़ुरैज़ के बारे में आपको बताते जाएं कि उसामा ज़ुरैज़ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में शोबा नफ्सियात से वाबस्ता हैं। पहला सवाल ही यही है उसामा के शोबा नफ्सियात और अदब, ये एक कम्बिनेशन जो है, इसके बारे में बताइए। मेरा ज़ाती ख़याल ये है कि नफ्सियात और अदब दोनों जो हैं ये मुशाहदे का हासिल होते हैं, और ये दोनों बुनियाद है नफ्सियात की भी और अदब की भी मुशाहिदा। और मेरे ख़्याल में जिस बंदे ने अदब नहीं पढ़ा उसे नफ्सियात पढ़ने का और पढ़ाने का कोई हक़ नहीं है। बहुत अच्छी बात है कि जिस बंदे ने अदब नहीं पढ़ा उसे नफ्सियात पढ़ने का या पढ़ाने का कोई इख्तियार भी हासिल नहीं होना चाहिए। यहाँ तक भी है, ज़िंदगी है अजल तो तू भी नहीं। हाँ, ज़िंदगी है अजल तो तू भी नहीं, सोचता हूँ अटल तो तू भी नहीं। बहुत खूब। तेरे होते भी सब खराब ही था। वाह वाह वाह, क्या कहने। तेरे होते भी सब खराब ही था, और फिर आजकल तो तू भी नहीं। तेरे होते भी सब खराब ही था, और फिर आजकल तो तू भी नहीं। ऐ शगुफों में रंग भरते शख्स, इस उदासी का हल तो तू भी नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐ शगुफों में रंग भरते शख्स, इस उदासी का हल तो तू भी नहीं। जिस कदर सब्र कर चुका हूँ मैं, उस कदर मीठा फल तो तू भी नहीं। सुभान अल्लाह। वाह, बहुत अच्छा। सब्र कर चुका हूँ मैं, वाह, उस कदर मीठा फल तो तू भी नहीं। जो तेरी जुस्तजू में छोड़ दिया, जो तेरी जुस्तजू में छोड़ दिया, उसका नेमुल बदल तो तू भी नहीं। वाह, क्या कहने, खूब, बहुत खूब। जो तेरी जुस्तजू में छोड़ दिया, उसका नेमुल बदल तो तू भी नहीं। वो जो शेर आपने सुनाया सब्र वाला और सब्र के फल वाला, वो दोबारा सुनाइए। जिस कदर सब्र कर चुका हूँ मैं, उस कदर मीठा फल तो तू भी नहीं। जिस कदर सब्र कर चुका हूँ मैं, उस कदर मीठा फल तो तू भी नहीं। और वो एक बात है कि तेरी तलाश के मारों की नींद पूरी हो, ज़रा तो बैठ कि पैरों की नींद पूरी हो। ये पैरों की नींद आपने जो पूरी करवा दी है ना, इससे और कुछ हो ना हो, आंखों की नींद पूरी हो ना हो, लेकिन पैरों की नींद जिस तरह से पूरी करवा दी, लगता है कि सुकून हो जाएगा ज़िंदगी में। ये गज़ल सुनाइए। तेरी तलाश के मारों की नींद पूरी हो, ज़रा तो बैठ के पैरों की नींद पूरी हो। जो एक जागे तो दोनों को इज़्तिराब रहे। सुभान अल्लाह, वाह, क्या कहने। जो एक जागे तो दोनों को इज़्तिराब रहे, जो एक सोए तो दोनों की नींद पूरी हो। मुकर्रर, सुभान अल्लाह। जो एक जागे तो दोनों को इज़्तिराब रहे, वाह, जो एक सोए तो दोनों की नींद पूरी हो। खुदा तो चाहेगा ख्वाबों में सब रहे मसरूफ़, खुदा तो चाहेगा ख्वाबों में सब रहे मसरूफ़, खुदा तो चाहेगा बंदों की नींद पूरी हो। सुभान अल्लाह। खुदा तो चाहेगा ख्वाबों में सब रहे मसरूफ़, खुदा तो चाहेगा बंदों की नींद पूरी हो। उसी की मर्ज़ी है कितनों को चौकीदार रखे, उसी की मर्ज़ी है कितनों को चौकीदार रखे, उसी की मर्ज़ी है कितनों की नींद पूरी हो। सुभान अल्लाह, वाह, एक नया मजमून, बहुत बहुत खूब। उसी की मर्ज़ी है कितनों को चौकीदार रखे, उसी की मर्ज़ी है कितनों की नींद पूरी हो। ये रोटी पानी का झगड़ा है और लोगों का, ये रोटी पानी का झगड़ा है और लोगों का, मैं चाहता हूँ कि लोगों की नींद पूरी हो।
یہ روٹی پانی کا جھگڑا ہے اور لوگوں کا. میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کی نیند پوری ہو، وصال کر کے جدائی کا نام تک نہ رہے. وصال کر کہ وصال جدائی کا کر کے جدائی کا نام تک نہ رہے. پھر اتنا جاگیں کہ برسوں کی نیند پوری ہو، وصال کر کے جدائی کا نام تک نہ رہے. سبحان اللہ، واہ کیا کہنے. پھر اتنا جاگیں کہ برسوں کی نیند پوری ہو. پھر اتنا جاگیں کہ برسوں کی نیند پوری ہو. تیرا بچھڑنا کہ بس جاگنے کی دوری پہ ہے. تیرا بچھڑنا، تیرا بچھڑنا کہ بس جاگنے کی دوری پہ ہے، تو کیسے خوف کے ماروں کی نیند پوری ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرا تیرا بچھڑنا بچھڑنا کہ بس جاگنے کی دوری پہ ہے، تو کیسے خوف کے ماروں کی نیند پوری ہو. تیری تلاش کے ماروں کی نیند پوری ہو. ذرا تو بیٹھ کہ پیروں کی نیند پوری ہو. جس طرح سے نیند آپ نے پوری کروا دی ہے نا، لگتا ہے کہ جتنے بھی شاعر آئیں گے وہ نیند پوری ہی کریں گے، یا جتنے بھی شاعری سے محبت کرنے والے، ادب سے محبت کرنے والے ہیں، وہ نیند کا خاصی خیال رکھیں گے. زندگی ہے اجل تو تو بھی نہیں، اس میں سوچتا ہوں اٹل تو تو بھی نہیں. اور یہ جو مضمون آپ نے باندھا کہ تیرے ہوتے بھی سب خراب ہی تھا، اور پھر آج کل تو تو بھی نہیں، اس پہ تھوڑی سی کوئی روشنی ڈالیے. ہاں، یہ ویسے میری زندگی کا مسئلہ ہے کہ ہر چیز خراب چل رہی ہوتی ہے. تو شاعر کے ہاں کوئی بھی چیز لاشعوری طور پر آتی ہے. ایک زمین آتی ہے، ایک بحر آتی ہے، وہ لاشعوری طور پر ہوتی ہے، اور پھر قافیہ ہمارا ہاتھ پکڑ کے اسے لے کے جا رہا ہوتا ہے. تو تیرے ہوتے بھی سب خراب ہی تھا، تو یہ میرا ایک ذاتی مسئلہ ہے. ہاں، اور اگر اس کے ہوتے ہوئے سب خراب اور اس کے نہ ہونے سے تو پھر سب کچھ زیادہ خراب ہو جائے گا. اچھا، اور جب خراب ہوگا تو دوست جو ہے وہ ایک شام کو اکٹھے ہو جائیں گے رونے کو، لیکن پھر بھی آنسو جو ہے نا بہت کم ہو جائیں گے. تو وہ جو معاملہ ہے وہ بھی معاملہ ہمارے سامعین تک پہنچائیے کہ دوست ایک شام اکٹھے تو ہوئے رونے کو، پھر بھی آنسو بہت کم تھے تجھے رونے کو. سنائیے. یہ غزل میں مرزا ہمارا دوست وہ فوت ہو گیا تھا تو اس کے لیے لکھی ہے. صحیح. دوست ایک شام اکٹھے تو ہوئے رونے کو، دوست ایک شام اکٹھے تو ہوئے رونے کو، پھر بھی آنسو تو بہت کم ہے تجھے رونے کو. ایک حد تک میرا بیمار ابھی زندہ تھا، کیا کہنے، ایک حد تک میرا بیمار ابھی زندہ تھا، اور تیار تھے سب چھوٹے بڑے رونے کو. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک حد تک میرا بیمار ابھی زندہ تھا، ایک حد تک میرا بیمار ابھی زندہ تھا، ایک حد تک میرا بیمار ابھی زندہ تھا، اور تیار تھے سب چھوٹے بڑے رونے کو. جس قدر رونے کی عادت ہے وہ دن دور نہیں، جس قدر رونے کی عادت ہے وہ دن دور نہیں، لوگ بلوائیں گے مرنے پہ مجھے رونے کو. واہ واہ سبحان اللہ. جس قدر رونے بہت کی اچھا ہے، عادت مضمون بھی ہے اچھا ہے وہ اور دن پھر دور خیال، واہ نہیں. کیا کہنے، بڑی بنت ہے. سبحان اللہ. جس قدر رونے کی عادت ہے وہ دن دور نہیں، لوگ بلوائیں گے مرنے پہ مجھے رونے کو. ہم تو جیسے کہ کنارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، ہم تو جیسے کہ کنارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ اداسی ہے کہ بس بات ملے رونے کو. مکرر. ہم تو جیسے کہ کنارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ اداسی ہے کہ بس بات ملے رونے کو. وہ اداسی ہے کہ بس بات ملے رونے کو، جس کے پیچھے نہیں ہوتا کوئی رونے والا، ہم بنائے گئے زوریز اسے رونے کو. جس کے پیچھے نہیں ہوتا کوئی رونے والا، ہم بنائے گئے زوریز اسے رونے کو. کیا رونے کی خواہش ہے یا یہ کوئی ذاتی معاملہ ہے، صفاتی معاملہ ہے رونے کا؟ یا ہاں، ذاتی معاملہ بھی ہے اور صفاتی معاملہ بھی ہے. اور کیونکہ میں خواہشیں اور پھر آب و دانے کو لے کے چلنا چاہ رہا ہوں کہ تمام خواہشیں پوری ہوں، آب و دانہ ہو. تمام خواہشیں پوری ہوں، آب و دانہ ہو،
तमाम ख्वाहिशें पूरी हूँ आब व दाना हो, अब इसमें दिल नहीं लगता नया ज़माना हो। तमाम ख्वाहिशें पूरी हों आबो दाना हो, अब इसमें दिल नहीं लगता नया ज़माना हो। अच्छा फरार है। तमाम ख्वाहिशें पूरी हों आब व दाना हो, अब इसमें दिल नहीं लगता नया ज़माना हो। किसी की सालगिरह हो किसी की बरसी पर, किसी की सालगिरह हो, किसी की सालगिरह हो किसी की बरसी पर, किसी का नोहा किसी और का तराना हो। वाह वाह, बहुत खूब। किसी ये तो की- वो वाला मामला हो गया कि एक तरफ शादी है, एक तरफ शादी मर्ग का समा है और एक तरफ मर्ग का समा है। हाँ बिल्कुल वाह, ऐसा है। बहुत अच्छा है। किसी की सालगिरह हो किसी की बरसी पर, किसी का नोहा किसी और का तराना हो। तमाम गांव इकट्ठा हो एक स्टेशन पर, तमाम गांव इकट्ठा तमाम हो गांव इकट्ठा हो एक स्टेशन पर। और एक शख्स उधर शहर से रवाना हो। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तमाम गांव इकट्ठा हो एक स्टेशन पर। ये एक मुकम्मल कैफियत है, मुकम्मल दर्द है, मुकम्मल मंजर है। सुभान अल्लाह। दोबारा तमाम मुकर्रर। गांव इकट्ठा हो एक स्टेशन पर और एक शख्स उधर शहर से रवाना हो। उसी से पूछो शरायत के जिसके दरिया हैं, वाह, उसी से पूछो शरायत के जिसके दरिया हैं। वो क्या करे कि जिसे कुछ ना कुछ उगाना हो। सुभान अल्लाह। उसी से पूछो, दोबारा उसी मुकर्रर। से बड़ा अच्छा पूछो है, बड़ा अच्छा शरायत है। के वाह। जिसके दरिया हैं। वो क्या करे कि जिसे कुछ ना कुछ उगाना हो। किसी से मिलने की जल्दी भी हो हमें ज़ोरेज़, किसी से किसी से मिलने की जल्दी भी हो हमें ज़ोरेज़, और एक जलता हुआ शहर भी बचाना हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमेशा देर कर देता हूँ मैं, हैं, ज़रूरी बात करनी हो, कोई वादा निभाना हो, हैं, तो ये मुनीर नियाज़ी वाला मुझे आखिर में कहीं ना कहीं जाके कोई जो है ना, कहीं आपको दूर से देख रहे थे और कह रहे थे कि जो है ना, बचाने वाला सिलसिला जो है तुमने जारी रखना है। ये दुख नहीं कि शहर में मेरा कोई नहीं, क्योंकि ये जो मतलब ये जो गज़लें हैं, ये जो मज़ामीन हैं, ये एक दूसरे से रब्त के तहत, इनमें भी एक रब्त व ज़ब्त है। तो अब आपने बचाना है और फिर उस शहर से आने वाले का भी ख्याल करना है। आप उन गांव के लोगों में भी शामिल हैं जो शहर से आने वाले का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन ये इस बात से आप जो है वो आप कह लें कि बेखबर हैं, आपको कोई उदासी नहीं कि ये दुख नहीं कि शहर में मेरा कोई नहीं। ये दुख नहीं कि शहर में मेरा कोई नहीं। ये दुख नहीं कि शहर में मेरा कोई नहीं। ये दुख की बात है कि किसी का कोई नहीं। ये दुख नहीं कि शहर में मेरा कोई नहीं। ये दुख की बात है कि किसी का कोई नहीं। ये दुख की बात तो है। उसका बिछड़ना ले गया हिस्से मज़ाह तक, उसका बिछड़ना ले गया, उसका बिछड़ना ले गया हिस्से मज़ाह तक। हंसने की बात करता हूँ हंसता कोई नहीं। बहुत अच्छा है। उसका बिछड़ना ले गया हिस्से मज़ाह तक। हंसने की बात करता हूँ हंसता कोई नहीं। सब जुल्म होता देखने वालों की सफ़ में है। सब जुल्म होता देखने वालों की सफ़ में है। अफसोस इस हजूम में अंधा कोई नहीं। अरे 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 वाह। सब जुल्म होता, ये तो हालत हाल के सबब है, बात सारी हालत हाल पे है। सब जुल्म होता देखने वालों की सफ़ में है। अफसोस इस हजूम में अंधा कोई नहीं। लगता है वो तो शहरों का होकर ही रह गया। लगता है वो दर्द आ गया फिर से। लगता है वो तो शहरों का होकर ही रह गया। हालांकि जानता था हमारा कोई नहीं। सुभान अल्लाह। मुकर्रर सुभान अल्लाह। लगता है वो तो शहरों का होकर ही रह गया। हालांकि जानता था हमारा कोई नहीं। हमारा कोई नहीं। दिन क्या हुआ कि भाग पड़े दफ्तरों की समत। दिन क्या हुआ कि भाग पड़े दफ्तरों की समत। जोरे सैरगाहों में होता कोई नहीं। दिन क्या हुआ कि भाग पड़े दफ्तरों की समत।
زوریز سیرگاہوں میں ہوتا کوئی. اچھا میرے ساتھ ایک عجیب سا مسئلہ پیش آ رہا ہے کہ زورے شاعری سنا رہے ہیں اور میں داد دینے کے بجائے غمگین ہوتا جا رہا ہوں اور ان کو جو داد دینی ہے وہ غم میں ڈوبتی چلی جا رہی ہے. یہ حقیقتاً مسئلہ ہے. یہ ابھی جو ہے ہماری جو سوشل لائف ہے اس طرح سے ہو چکی ہے کہ سب واقعتاً دفتروں کی طرف بھاگتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. سبزہ گاہوں کی طرف کوئی نہیں جاتا, کوئی پارکس کی طرف نہیں جاتا. خیر ہمارا جو مسئلہ ہے وہ یہ تھا کہ وہ قافلے میں تو کیا تھا, غبار میں بھی نہ تھا. جو شہر میں رہ گیا ہے ہم اسی کو کہہ لیتے ہیں کہ وہ قافلے میں بھی نہیں تھا, غبار میں بھی نہیں تھا. وہ اول آیا ہے وہ 1000 میں بھی نہیں تھا. اسی والے معاملے کو جو ہے لے کے اب چلیں جی آگے. وہ قافلے میں تو کیا تھا, غبار میں بھی نہ تھا. بہت خوب غزل ہے یہ, بہت خوب غزل ہے. وہ قافلے میں تو کیا تھا, غبار میں بھی نہ تھا. جو اول آیا ہے پہلے 1000 میں بھی نہ تھا. یہ حقیقت ہے. واہ, بہت خوب. وہ قافلے میں تو کیا تھا, غبار میں بھی نہ تھا. جو اول آیا ہے جو اول آیا ہے پہلے 1000 میں بھی نہ تھا. تمام سمتیں سبھی راستے اسی کے تھے. ہاں, تمام سمتیں سبھی راستے اسی کے تھے. میرا بچاؤ تو راہ فرار میں بھی نہ تھا. تمام سمتیں سبھی راستے اسی کے تھے. میرا بچاؤ تو راہ فرار میں بھی نہ تھا. تیرے نہ آنے کا سن کر بہت اداس ہوا. تیرے نہ آنے کا سن کر تیرے نہ آنے کا بہت اداس ہوا. واہ, تیرے نہ آنے کا سن کر بہت اداس ہوا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ آدمی جو تیرے انتظار میں بھی نہ تھا. سبحان اللہ, کیا کیا خوب ہے. تیرے نہ آنے کا سن کر بہت اداس ہوا. وہ آدمی جو تیرے انتظار میں بھی نہ تھا. بھگت رہا ہوں اسی کی سزا بھی زوریز. بھگت رہا ہوں بھگت رہا ہوں اسی کی سزا بھی زوریز. وہ فیصلہ جو میرے اختیار میں بھی نہ تھا. وہ فیصلہ جو میرے اختیار میں بھی نہ تھا. کبھی فیصلے اختیار میں ہوا بھی کیے ہیں کبھی زندگی میں, ویسے ہوتے ہیں کبھی کوئی فیصلے جو اختیار میں ہوں؟ نہیں, میری زندگی کے فیصلے کم از کم میرے اختیار میں نہیں ہیں. نہیں ہے. نہیں. ہاں, تو وہی تو جاننے کی میں کوشش کر رہا ہوں کہ کیا کچھ ایسا مقام آئے گا زندگی میں کہ ہمیں لگے گا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ ہمارے اختیار میں ہے؟ عین ممکن ہے پھر کبھی آ جائے, لیکن ابھی ایسا لگ نہیں رہا کہ مثلا آئے گا. کیا یہ فیصلہ ممکن ہے کہ آپ اتنی غزلوں کے بعد ہمیں ایک نظم سنائیں؟ ہاں, ویسے میری نظمیں بھی غزلوں جیسی ہوتی ہیں, لیکن ایک نظم ہے بالکل, محبت کی نظم, اس کا نام ہے. عنوان ہے محبت کی نظم. محبت کی نظم. ویسے تو رونے دھونے کی باتیں ہیں کیونکہ یا نیند کی باتیں ہیں. دوست ایک شام اکٹھے تو ہوئے رونے کو, پھر بھی آنسو بہت کم تھے بہت تجھے رونے کو. اور پھر تیری تلاش کے ماروں کی نیند پوری ہو, ذرا تو بیٹھ کے پیروں کی نیند پوری ہو. اب اس کے بعد اگر محبت کی نظم آتی ہے تو لگتا ہے کہ واقعتاً کوئی محبت کی نظم ہوگی. جی. تو کو کاف کی شہزادیوں کی رشتہ دار, واہ, اس انتشار بھری خلق میں اتاری گئی. تمام آنکھوں کی تسکین تیرے چہرے سے, تمام دنیا تیری آرزو میں زندہ ہے. تمام دنیا تیری آرزو میں زندہ ہے. تمام آنکھوں کی تسکین تیرے چہرے سے, تمام دنیا تیری آرزو میں زندہ ہے. یوں تیرا ایک ہی انسان کے لیے جینا, واہ, یوں تیرا ایک ہی انسان کے لیے جینا تمام لوگوں کے حق میں زیادتی ہوگا. واہ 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 واہ, بہت خوب, بہت خوب. یوں تیرا ایک ہی شخص کے لیے جینا, ایک ہی انسان کے لیے جینا تمام لوگوں کے حق میں زیادتی ہوگا. یہ دوبارہ سے سنائیے, دوبارہ سے سنائیے. واہ. تو کو کاف کی شہزادیوں کی رشتہ دار, تو کو کاف کی شہزادیوں کی رشتہ دار, اس انتشار بھری خلق میں اتاری گئی. واہ, بہت خوب. تمام آنکھوں کی تسکین تیرے چہرے سے, واہ, کیا تسکین ہے. تمام دنیا تیری آرزو میں زندہ ہے. یوں تیرا ایک ہی انسان کے لیے جینا تمام لوگوں کے حق میں زیادتی ہوگا. بہت خوب, تمام لوگوں کے حق میں زیادتی ہوگا. پروگرام کا یہ آخری وقت ہے اور میں چاہوں گا کہ تھوڑی سی دوست کی بات ہو جائے, آخر میں دوست کی بات ہو, اور اس کے بعد جو ہے ہم
آپس کی دوستی کی باتیں کرتے ہوئے پروگرام کے اختتام کے جانے پہنچے. ہم لوگ تیری خوشیوں میں شامل تو ہوں گے دوست. واہ. ظاہر ہے غم بھی بیچ میں حائل تو ہوں گے دوست. ہم لوگ تیری خوشیوں میں شامل تو ہوں گے دوست. ظاہر ہے غم بھی بیچ میں حائل تو ہوں گے دوست. ویسے بھی صرف آگ لگانے کی بات ہے. ویسے بھی صرف آگ لگانے کی بات ہے. 10-20 لوگ شہر میں جاہل تو ہوں گے دوست. کیا اچھا ہے, کیا خوب ہے, کیا خوب ویسے ہے. بھی صرف آگ لگانے کی بات ہے. 10-20 لوگ شہر میں جاہل تو ہوں گے دوست. واہ واہ واہ. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. 2-4 لوگ پیار کے قابل تو ہوں گے دوست. واہ, کیا امید ہے. سبحان اللہ. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. 2-4 لوگ پیار کے قابل تو ہوں گے دوست. اجلے لباس پہنے ہوئے خوبرو بدن. اجلے لباس پہنے ہوئے خوبرو بدن. ان کے بھی میری طرح مسائل تو ہوں گے دوست. واہ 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 واہ. اجلے لباس ایسا پہنے ہے, ہوئے حقیقت ہے. خوبرو سبحان بدن. اللہ. واہ. ان کے بھی میری طرح مسائل تو ہوں گے دوست. میرے بلوچ بھائی پلٹ کر نہ آ سکے. میرے بلوچ بھائی پلٹ کر نہ آ سکے. اغوا کرانے والوں کے بھی دل تو ہوں گے دوست. ارے ارے میرے بلوچ بھائی پلٹ کر نہ آ آ سکے. اغوا کرانے والوں کے بھی دل تو ہوں گے دوست. سبحان اللہ. اس شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. 2-4 لوگ پیار کے قابل تو ہوں گے دوست. یہ ایک امید ہے, اور اسی امید پر دنیا قائم ہے کہ واقعی یہ شہر نامراد میں کچھ بھی نہیں تو کیا. 2-4 لوگ پیار کے قابل تو ہوں گے دوست. بس انہی پیار کے قابل لوگوں کو دیکھتے ہوئے امید کی بات کرنی ہے, برداشت کی بات کرنی ہے, پیار کی بات کرنی ہے. یہ جو پروگرام ہے یہ بھی امن, سکون اور محبت کا پیغام دینے والا پروگرام ہے. اسی دعا کے ساتھ کہ خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. اپنے میزبان صفدر علی کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. اللہ نگہبان.